السلام علیکم، مجھے نالو کمال دین آئے، میں پھر انجینئرنگ میں پڑھا تو جی تو میں سبھی اسٹوڈنٹ کے ریکویسٹ کریں تو مہربانی کرے پہ کلاس جی کے اٹینڈ کن اچھو وہ تمہارے لیے فائدہ مند کن۔ السلام علیکم، یہ نالو احسان بڈیو آئے، میں فسٹ ایئر پھر انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ پڑھنا ہوں، کلاس چالو آئے آپ اچھی اٹینڈ کیا۔ السلام علیکم، مجھے نالو رضوان علی جاوری آئے، میں کلاس انٹر تھری میڈیکل جو اسٹوڈنٹ آیا اسان کلاس تمام بہترین نمونے سے ہلی رہا ہے، استاد پڑھائے رہا ہے، پریکٹیکل بھی تھی رہا ہے، جے شاگرد نتھا اچن ان کی گزارش ہے پہ کلاسز اٹینڈ کن، وہ چنگی طرح ہلی رہا ہے۔ بی گال یا اسکول کالج میں ڈریس ہلو ہے، بغیر ڈریس کے شاگردن کے کالج میں نتھو اچن دینا ون۔ السلام علیکم، مجھے نالو ہے نسیم منی مور، میں کاسٹ جی مور، मां चवणु चाहींदुसि तव्हांखे त फस्ट ईयर जी दाख़िला करायो, एडमिशन करायो ऐं क्लास हिते शुरू थी विया आहिनि ऐं ओपन रेगुलर रहो, महिरबानी। मां इन मिलानी सां ऐं मां दादू कॉलेज में पढ़ंदो आहियां प्री मेडिकल में ऐं क्लास हलनि पिया ऐं जे तव्हां न ईंदव त तव्हां लाइ ॾुखियाई आहे। ठीकु, ओके।